1445 ہجری رمضان شریف کے حوالے سے افطاری کا جو ماحول ہے مدینہ منورہ مسجد نبوی میں ابھی سے جو شروع ہو چکا ہے آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ تبارک الرحمن افطاری کا سامان لے کے اس طرف اگر آپ دیکھیں سفرے وغیرہ بھی لگنا شروع ہو چکے ہیں انسائیڈ مسجد نبوی ماشاءاللہ تبارک الرحمن جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں حالانکہ جو سفرے لگ چکے ہیں یہ چاچا جی جو ہے دادا جی ماشاءاللہ افطاری کا سامان حجاج کرام زوار کرام کی خدمت کے لیے ماشاءاللہ اہل مدینہ جو ہے ایک دوسرے سے آگے آپ کو نظر آئیں گے کیا چھوٹے کیا بڑے کیا جو جوان کیا مقصد ہے کہ بوڑھے آپ کو سب جو ہے یہاں پہ اہل مدینہ کی خدمت میں ملیں گے اس طرف بھی اگر آپ دیکھیں ماشاءاللہ تبارک الرحمن پیکنگ جو ہے وہ ساری آ چکی ہے ما شاء الله یہاں پہ اگر آپ دیکھیں بیچ میں دہی ہے اور سکری ہے تمر اور پانی ہے دگا ہے اور چمچ بھی ہے ما شاء الله تبارک الرحمن کیا خیال اور وہاں سے جو ہے خبز روٹی جو ہے وہ علیحدہ سے جو ہے اندر پیکنگ میں رکھی جائے گی ما شاء الله تبارک الرحمن اللہ عزت میں خیر آپ یہاں پہ دیکھیں ما شاء الله خدمت کے لیے کس طرح جو ہے ایک ایک جو اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں آلریڈی زوار کرام بیٹھ چکے ہیں افطار رحمان آئیے آپ کو مزید جو ہے آگے تھوڑا سا ماحول دکھانے کی کوشش کرتے ہیں مسجد نبوی کے اندر کے ماشاء اللہ اس طرف بھی جہاں آپ چلتے جائیں گے سفرے جو ہے لگ چکے ہیں یا لگنا شروع ہو چکے ہیں یہ بابا جی افطاری کے لیے ابھی سے جو ہے پانی اپنا ماشاء اللہ بھر رہے ہیں اور یہاں پہ اگر آپ دیکھیں ماشاءاللہ اس طرف دیکھ رہے ہیں آپ ہر طرف جو ہے سفرے لگے ہوئے ہیں اور یہاں پہ اس طرف اگر آپ دیکھیں یہ جو کارٹنز ہیں ماشاءاللہ آلریڈی آ چکے ہیں افطاری کے لیے ماشاءاللہ تبارک الرحمن بہت ہی خوبصورت اور صاف ستھرا منظر ہے میری دعا ہے کہ اللہ عزوجل آپ سب کو یہاں پہ آنے کی اور افطاری کی توفیق عطا فرمائے آمین